Assalamu alaikum, Multan. Multan, Pakistan ka dil. Multan, South Punjab ka dil. Paris. Yahan ek bahut hi aala plot hai mere paas. Commercial. Chungi number 9. Case. Bilkul saath. 9 number chungi. Khanewar Road, Boston Road, Char Canal, वहाँ आप एक हाल बनाएं, जैसे grocery store, supermarket के लिए, लाजवाब, वाजिब प्राइस, clear title, आएं देखें और enjoy कीजिए. زبردست کرایا کھائیں گے آپ سالہ سال تک آپ کی آل اولاد کھائے گی رینٹ اس کا بہت شاندار جگہ ہے اس طرح ملتان کنٹونمنٹ بنگلہ نمبر 57 بنگلہ نمبر 57 لیک ویو کا بڑا ہی نستعلیق پلاٹ ہے سی ایس ڈی کے بالکل سامنے نیکسٹ ٹو کارنر 18 نمبر لکھا 1.5 فٹ اس میں کم ہے بہترین جگہ ہے جائز پیسے ہیں اور یہ انتہائی محفوظ جگہ 18 مرلے محفوظ جگہ اور بنگلہ نمبر سے 57 لیک ویو کہتے ہیں شیر شاہ روڈ سے اس کی انٹری ہے سرور روڈ سے یہ نظر آتا ہے اسی طرح ہمارے پاس ایک بہترین بلکہ بہترین میں آپ کو تفصیل سے گھر بولنے لگا ہوں 777 کے 3 مکان ایم پی ایس روڈ پہ واقع ہیں بہترین مکان ہے جب چاہیں آپ ویڈیو میں ہوئے ہیں 1.85 کروڑ روپیہ فی گھر کی آسکنگ پرائس ہے اسی طرح 3 مرلے کے ایم پی روڈ پر ہی 2 گھر ہیں وہ بھی نستعلیق قسم کے گھر ہیں اور بڑے جائز پرائس ہے 5 مرلے کا کارنر ہے 1.40 کروڑ روپیہ آسکنگ پرائس ہے شاہ رکن عالم میں جے بلاک 150 نمبر 4 بیڈ روم گھر ہے دیکھیں اور اپنی آل اولاد کا بھلا سوچیں فرسٹ کلاس ہے تھینک یو میں ہوں رانا فدا حسین دا ماسٹرز ریئل اسٹیٹ پرائیویٹ لمیٹڈ میرا ٹیلی فون نمبر ہے 0300-863-9092 بہت شکریہ تھینک یو اللہ حافظ